مبارک ہو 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 سردار نبی کی سردار بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح 2 ہجری میں رجب کے مہینے میں ہوا تھا، رخصتی 5 مہینے بعد عمل میں آئی۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 شہزادیاں تھیں، جس میں سب سے چھوٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا تھیں۔ حضرت زینب کا نکاح حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا، حضرت رقیہ اور ام کلثوم رضی اللہ عنہما کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا، جبکہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے ہوا۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن مبارک سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اولادوں میں حضرت زہرا سب سے آخر میں پیدا ہوئی، یہ ہمارے نبی کی لاڈلی شہزادی تھی۔ حضرت زہرا رضی اللہ تعالی عنہا خصائل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ تھی۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار میں سے چیدہ چیدہ اصحاب کو مسجد میں جمع فرما کر حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح پڑھا، اور کس طرح یہ نکاح ہوا میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں۔ کاش کہ ہماری رسومات، ہماری تقریبات بھی ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے عین مطابق ہو جائیں۔ اس کلام کو پڑھنے کا مقصد ہمیں اپنے شادی بیاہوں کی تقاریب کو دیکھنا ہے کہ ہم اپنے نبی کی زندگی کے کتنے قریب ہیں۔ مبارک ہے وہ دن لارے برجب کے مہینے میں نکاح حضرت زہرا ہوا جس دن مدینے میں، وہ زہرا وہی زہرا رسول اللہ کی بیٹی، وہی زہرا شہنشاہوں کے شہنشاہ کی بیٹی، وہ کملے اوڑھنے والے مجسم نور کی دختر، وہ عبداللہ کی پوتی آمنہ کے پور کی دختر، وہ خواہر ام کلثوم اور رقیہ اور زینب کی، وہ سب بہنوں سے چھوٹی اس لیے نور نظر سب کی، وہ قاسم کی بہن وہ طیب و طاہر کی ماں جاہی، جو ماں کی گود میں اتمام نعمت کی طرح آئی، وہی آئی نئے عفت کسب سے خوش نما، جو ہر خدیجہ طاہرہ کے بطن کا ایک بے بہا گوہر، وہ صبح نور چشم رحمت للعالمی زہرا، نگین خاتم تسکین ختم المرسلی زہرا، وہ زہرا جو شبی ہے اسے وہ سرکار علی تھی، علی سے آج اسی زہرا کی شادی ہونے والی تھی۔ مبارک ہو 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 مبارک ہو۔ مہاجر اور انصار اکابر جمع تھے سارے، اتر آئے تھے گویا دن کو اس تقریب میں تارے، علی باعث و شان ہاشمی تھا ان کے جرمٹ میں، وہ ماہ آسمان ہاشمی تھا ان کے جرمٹ میں، نہ کوئی باج گاجا تھا نہ کوئی شور و ہنگامہ، نہ شہنائی نہ نقاش
یارا، نہ دف تھی اور نہ دماما، نہ رنگا رنگ پوشاکی، نہ کنگن تھا نہ سہرا تھا، وہی تھے شاہ مردہ اور وہی مردان چہرا تھا، رسول اللہ خود موجود تھے محراب مسجد میں، کمی کرتا کوئی پھر کس طرح آداب مسجد میں، رخ شمس و زہا کی زور سے پرتنویر تھی مسجد، سکون و سادگی کی خوش نما تصویر تھی مسجد، زمین سے آسمان تک بس گئے نغمات روحانی، کہ خود قرآن ناطق نے پڑھی آیات قرآنی، ہوا یہ عقد عالی شان معمولی طریقے سے، ہوئے تقسیم خور میں غیر معمولی سلیقے سے، مبارک ہو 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 دوم تھا سال ہجری اور ذلحج کا مہینہ تھا، پیمبر بعد جنگ بدر جا بخشے مدینہ تھا، ارادہ آپ نے اب رخصت زہرا کا فرمایا، محبت سے جناب مرتضی کو پاس بلوایا، بہت احساس تھا ہے در کی ناداری کا ہادی کو، کہا ہے کچھ تمہارے پاس اخراجات شادی کو، کہا یہ ایک مضمون ادق ہے یا رسول اللہ، فقط نام رسول و نام حق ہے یا رسول اللہ، کہا پھر وہ ذرا کیا ہو گئی جو تم نے پائی تھی، جو روزے بدر میں دامیں تمہارے ہاتھ آئی تھی، کہا موجود ہے حضرت نے فرمایا وہ کافی ہے، تم اس کو بیچ ڈالو جو بھی ہاتھ آیا وہ کافی ہے، ذرا بیچی علی نے 480 دراہم میں، بقول شبیلی مرحوم اس سے بھی بہت کم ہے، تھی شادی فاطمہ کی سادگی کا طرف نظارہ، ولی ماں بھی اسی میں اور اسی میں مہر بھی سارا، مبارک ہو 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 جہیز ان کو ملا جو کچھ شہنشاہ دو عالم سے، ملا ہے درس ہم کو سادگی کا فخر آدم سے، متاع دنیاوی جو حصہ زہرا میں آئی تھی، کھجوری خوردرے سے بان کی ایک چار پائی تھی، مشقت عمر بھر کرنا جو لکھا تھا مقدر میں، ملی تھی چکیاں دو تاکہ آٹا پیس لے گھر میں، گھڑے مٹی کے دو تھے اور ایک چمڑے کا گدا تھا، نہ ایسا خوش نما تھا یہ نہ بزر بور بہدا تھا، بھرے تھے اس میں روئی کی جگہ پتے کھجوروں کے، یہ وہ ساما تھا جس پر جان و دل قربان حوروں کے، وہ زہرا جن کے گھر تسلیموں کو سر کی تھی ارزانی، ملی تھی مشق ان کو تاکہ خود لایا کرے پانی، ملا تھا فقر و فاقہ ہی مگر
اصلی جہیز ان کو کہ بخشی تھی خدا نے ایک جبین سجدریز ان کو چلی تھی باپ کے گھر سے نبی کی لاڈلی پہنے حیا کی چادر عفت کا جامع صبر کے گہنے ردائے فقر بھی حاصل تھی توفیق سخاوت بھی کہ ہونا تھا اسے سرتاج خاتونان جنت بھی اسی کی تربیت میں اس وتھا یمن و سعادت کا اسی کی گود سے دریا ابلنا تھا شہادت کا وہی غیرت جو مہرے خاتمے حق کا نگینہ تھی امی کی لاڈلی ہی اس امانت کی امینہ تھی علی المرتضی نے آج تاج حل عطا پایا دلہن کی شکل میں ایک پیکر صدق و وفا پایا پدر کے گھر سے رخصت ہو کے زہرا اپنے گھر آئی توکل کے خزانے دولت مہر و وفا لائی مبارک ہو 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 شو پڑھ کر چلا بیٹی کے گھر ہادی زمانے کا در بیتے علی پر اذن مانگا اندر آنے کا پے تہذیب امت اذن حاصل کر کے سرور نے ضیا اس گھر کو بخشی زینت میرا وہ ممبر نے بشفقت ساد فانی کا پیالہ ایک منگوایا دعا دم کر کے خود تھوڑا سا پانی نوش فرمایا دیے پانی کے چھینٹے سینہ و بازو حیدر پر یہی پانی رسول اللہ نے چھڑکا پاک دختر پر محبت اور شفقت سے بٹھا کر پاس دونوں کو دعا کی اے خدا یہ عقد آئے راس دونوں کو ہو ان کی نسل یا رب دو جہاں میں خیر کا باعث یہ عقد خیر ہو کونو مقام میں خیر کا باعث خدا بندہ عمل میں دے اثر ان کے ارادے خیر سے بھر دے دعا کے بعد دختر سے پھر اتنی بات فرما دی کہ میں نے مرد افضل تر سے کر دی ہے تیری شادی ادب سے سر جھکائے سامنے استاد تھے دونوں حیاداری کی ایک زندہ شبی ہے ساد تھے دونوں ستاروں کو ہی اب تک یاد یہ پر کیف نظارا مرخص اپنے پیاروں سے ہوا اللہ کا